जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। थोड़ा सा आपको देख रहे होंगे, ये मेरी दीवारें जो बैक पे हैं इनको थोड़ा सा अपसेट कुछ चीज़ें हुई हुई हैं और मैं काफ़ी दिनों से वीलॉग भी नहीं कर सका। घर के कुछ मसरूफियत की वजह से कुछ चीज़ें चेंज हो रही थी, कोई दाएँ बाएँ हो रहा था, सारा सिलसिला सलासल रब्ता भी नहीं हो सका, आप लोगों के साथ बात भी नहीं कर पाया। तो आज 1 मई है, तो 1 मई के हवाले से जो है ना वो बात, और मई का महीना शुरू हो गया है और यौम फस्तायत 9 मई यौम फस्तायत आने वाला है, उसकी बरसी भी है। वो जो है कुछ लोग उसको यौम सियाह के तौर पे मना रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की आवाम जो है वो उसको फस्तायत यौम फस्तायत के नाम से मरवा रही है, क्योंकि 25 बंदे मरे हैं, 22-25 बंदों का कत्ल हुआ। कोल्ड ब्लडली मारे गए इस दिन में, 9 मई को यौम फस्तायत वाले दिन। तो हम उसको यौम फस्तायत के तौर पे पाकिस्तान की आवाम मनाएगी और इस्टेब्लिशमेंट उसको यौम सियाह के तौर पे मनाएगी। तो बरना निवे मैं 9 मई की बात करना चाहिए। इस वक्त 1 मई है, आज 1 मई है, मजदूरों का आलमी दिन है, उसकी ऊपर बात कर रहा हूँ। मजदूरों का आलमी दिन सर, ये अल्लाह पाक ने ज़मीन पे जब मखलूक भेजी तो ये इंसान जो भेजा उसको अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा। उसको अल्लाह पाक ने बनाया कि ये अशरफ मखलूक है, तमाम मखलूकों से बरतर मखलूक है, और इंसान को अपनी बेहतरीन शक्ल में पैदा किया। यानी जिन्नात फरिश्ते उन तमाम से बेहतरीन शक्ल जो अल्लाह पाक ने दी वो इंसान को दी, वो इंसान को बनाया और उसको पैदा किया। उस इंसान ने ज़मीन पे आके फिर अपना दिमाग इस्तेमाल किया, फिर उसको उसने यूज़ किया कि हमने अपनी गलतियों से उसने सीखना शुरू किया, इर्तिका के मराहिल तय करता चला गया। और आज दुनिया का एक हिस्सा जो है वहाँ पे अशरफुल मखलूक़ात रहते हैं, वो अपने एनालिसिस करते हैं, अपनी चीज़ों को देखते हैं और नतीजे पे पहुँचे हैं कि इंसाफ के बगैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। उन्होंने देखा है कि इंसाफ और बराबरी के बगैर, जस्टिस के बगैर को मुआशरा, तो उन्होंने अपना तरक्की की और वो अशरफुल मखलूक़ात जो है वो तरक्की करके, जहाँ पे मैं रह रहा हूँ, इंग्लैंड हो गया, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका, अशरफुल मखलूक़ात, जापान, ये लोग अशरफ मखलूक हैं। ये अल्लाह ताला के बनाए हुए निज़ाम पे अल्लाह ताला के नायब के तौर पे काम कर रहे हैं और ये तरक्की करते जा रहे हैं। अब हमारे मुल्क में जो है वो रहते हैं जिन्नात और हशरातुल अर्ज़, दो तरह की मखलूक हमारे पाकिस्तान में रहती है, एक जिन्नात है, हशरातुल अर्ज़ है। अच्छा जी, इन वो फिर ये मैं बीच में आ गई बात। अच्छा, ये जो पाकिस्तान, ये जो यूरोप था, इन्होंने देखा कि मजदूर के साथ बड़ा, इन्होंने दिमाग इस्तेमाल किया, मजदूर के साथ जुल्म हो रहा है। उन्होंने देखा कि इंसानों का एक तबका जो है, सोसाइटी का एक जो एलिमेंट है, जो काम करने वाला मजदूर है, उसको साथ जुल्म और ज़्यादती होती है, उसको अच्छे पैसे नहीं मिलते, उसके साथ जुल्म होता है। उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई, उसके नतीजे में यहाँ पे नए रूल्स एंड रेगुलेशन बने। मजदूरों के हकूक़ की बात जहाँ तक है, उसमें यह है कि यूरोप में बेशुमार मुल्कों में अगर आप वीकेंड पे काम करें, संडे, सैटरडे, संडे इनके मजहबी त्यौहार होते हैं, जिस तरह हमारा जुम्मा होता है इस तरह इनका त्यौहार होता है। तो सैटरडे संडे को जब जो लोग बंदे काम करते हैं उनको डबल पे मिलती है। कोई छुट्टी वाले दिन को जब बंदा काम करता है, मजदूरी करता है या कोई जॉब पे जाता है, उसको डबल पे मिलती है। ये यूरोप का एक सिस्टम है। मजदूरों के लिए इन्होंने, क्योंकि अशरफुल मखलूक़ात थे, सोचते समझते थे, इंसान की बेहतरी के लिए काम करते थे, तो अल्लाह ताला के बनाए हुए एक जो अच्छाई और बुराई का जो कॉन्सेप्ट अल्लाह पाक ने दिया, तो उसके अंदर दायरे में रहते हुए काम, गो के वो अल्लाह को नहीं मानते उस तरह जिस तरह हम मानते हैं। बहुत सारे फॉर एग्जांपल हॉलैंड है, वो अल्लाह को मानते नहीं, वो कहते हैं हम खुद ब खुद पैदा हुए हैं। लेकिन वो एक, उनको ये पता लग गया था कि एक सिस्टम ऐसा है जिसके अंदर हमने रह के अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। तो उन्होंने ये किया मजदूरों के लिए। उन्होंने मजदूरों के दिन के मतलब मैं आपको जो बात कर रहा हूँ, जो बताना चाह रहा हूँ, उन्होंने कुछ रूल्स पैरामीटर सेट कर लिए इंसानों की बेहतरी के लिए। उनमें से जो पैरामीटर थे, जब मजदूर काम करेगा उसको जो वीकेंड पे काम करेगा इतनी पे मिलेगी, रात को शाम को 7 बजे से लेकर सुबह तक काम करेगा उसको ज़्यादा पे मिलेगी। उसकी रीज़न क्या थी कि अल्लाह ताला ने रात सोने के लिए बनाई है और दिन आराम कर, दिन काम करने के लिए बुलाया। अब वो जो सोने का टाइम था, कुदरत ने जो उसको दिया, तो उसमें जब वो अपने आप को जगाता है और मेहनत करता, काम करता, उसको डिजर्व करता है कि उसको थोड़ा सा ज्यादा दिया जाए। तो यूरोप ने, चूंकि ये अशरफुल मखलूक़ात थे, ये अल्लाह पाक की अशरफ मखलूक थी, उन्होंने सोचा समझा, उन्होंने कहा नहीं भाई ये बात ठीक नहीं है, और रात तो अपनी देर है, जाग रहा है बंदा, और इट्स अ हार्ड जॉब टू डू, टू वेक अप ऑल नाइट लॉन्ग। तो उन्होंने उसको क्या किया, उन्होंने कहा जी कि हम, बेशुमार मुल्कों में यह है कि वो रात को डबल पैसे देते हैं, हमको ज़्यादा पैसे देते हैं, और वीकेंड पे उससे भी ज़्यादा देते हैं। फिर क्रिसमस हॉलीडेज आती हैं क्योंकि इनका त्यौहार है, हम उनको ज़्यादा पैसे देते हैं। पाकिस्तान में उल्टू है। पाकिस्तान जैसे ममालिक जो हैं दुनिया में, उन्होंने नवा कट्टा खोले, उन्होंने उनकी हर चीज़ ये अलग है। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे हर चीज़ अलग है। और पाकिस्तान एक ऐसा मुल्कों में, चंद एक मुल्कों में से ऐसा मुल्क है जहाँ पे हशरातुल अर्ज़ और जिन्नात रहते हैं। अब हशरातुल अर्ज़ जो हैं वो कीड़े मकोड़े हैं, यानी उनको आप पाँव के नीचे रोनते हैं उनको। तो पाकिस्तान में तकरीबन 90% जो लोग जो है ना, वो 90% के करीब जो है ना हशरातुल अर्ज़ है। बाकी जो 10% है, 10% जो हैं वो हैं जिन्नात। उनको काम किया आप भी खा लो, वो खुद खाते हैं। वो हशरातुल अर्ज़ जो दूसरी कैटेगरी के इंसान है, जो 90% उनको देने के लिए राजी नहीं है,
وہ ان کو کچھ دینے کے لیے بالکل تیار نہیں. وہ مزدور طبقہ, تنخواہ دار طبقہ, ٹیچرز ہیں, اس میں اس قسم کے لوگ جتنے بھی آتے ہیں کیٹیگری میں آتے ہیں, نرسز ہیں, ان کو دینے کو وہ تیار نہیں ہے. وہ میڈیکل سٹاف, پیرامیڈیکل سٹاف ہو گیا, ان لوگوں کا پیسہ وہ کھاتے ہیں, وہ 10% جو جنات ہیں. ان کو ہم پاکستان میں ایک اور لفظ بھی ان لوگوں کے لیے یوز کرتے ہیں, وہ لفظ یہ ہے, ہم کہتے ہیں مافیاز. مافیاز کا لفظ, لیکن یہ بیسیکلی جنات ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی 3 مخلوقیں ہیں, اشرف المخلوقات, پھر اس کے بعد ہے جی جنات اور حشرات الارض. اب فرشتوں کو تو ہم تھوڑا سا ذرا سائڈ پہ اس لیے میں نے رکھا ہوا کہ وہ تو صرف نیکی ان کے پاس ہے. یہ حشرات الارض اور جنات جو ہے نا, ان کا اپنا ہی سسٹم ہے. اچھا, پاکستان میں برے طریقے سے دبایا کہ آج کے دن بھی 1 مئی کے دن بھی مزدور جو ہے وہ اس کو پوری تنخواہ نہیں مل رہی ہوگی. 100% کنفرم ہے. آپ یقین کریں کہ ٹوٹی لگانے کے لیے ایک ٹیپ جو ہوتی ہے, اس کو لگانے کے لیے جب کسی بڑے گھر میں ایک مزدور آتا ہے, وہ کہتا ہے جی کتنے لگانی ٹوٹی, اس نے وہ پلمبنگ کرتا ہے, اپنا کام کرتا ہے, جب جاتا ہے کہتا ہے کتنے پیسے, وہ کہتا ہے جی 500 روپے. وہ تو کتا کی ہے. یہ ہے وہ ایٹیٹیوڈ ان جنات کا جو اس حشرات الارض یعنی مزدور کے ساتھ وہ روا رکھتے ہیں. تو کتا کی ہے, 200 کا کام کیتا ہے, 500 روپیہ تو منگنا ہے, تو منہ ویکھ اپنا. یہ ان کا تکلم ہوتا ہے, یہ ان کا بات کرنے کا انداز ہوتا ہے. اور اگر وہ بندہ آگے سے کوئی بات کر رہی تو کہتے منہ ویکھے, کم ویکھے اپنا, بھلیا ویکھ اپنا, بندے دے پترا تینوں گل نہیں کرنی. یہ ان کا, ان جنات کا ایک رویہ ہے پاکستان کی مخلوق کے اشرات الارض یعنی ان کے مزدور طبقے کے ساتھ. اگر کوئی تھوڑے سے مانگ لے, کوئی کسی بڑی گاڑی کے ساتھ جانے والا ایک جن جو ہے, وہ گاڑی ظاہر ہے جنات ہیں, ان کے پاس اپنی اپنی گاڑیاں بڑیاں, پراڈونا تو گاڑیاں نے, تو وہ جانے وہ تھوڑا ریڈی والا ساتھ لگ جائے نا, اسے کہتا تو ان ہے. یعنی اس کو یہ نہیں سوچتے کہ اس کے آگے تو گدھا لگا ہوا ہے, تو گدھا تو کسی طرح بھی جا سکتا ہے. اب گدھا اگر ہل کے تمہاری گاڑی کے ساتھ اس کو تھپڑ مارے شروع کر دیں گے. میں نے اپنی آنکھوں سے ایک سے بندے کو دیکھا کہ جس کی گاڑی کے ساتھ نئی نویلی چمک چماتی جی گاڑی کے ساتھ ایک گدھا ریڈی کر لگی, اس نے بہت معافی مانگی. انہوں نے کہا سر جی قابو جی نہیں آیا, انہیں چپیڑا مار مار کر برا شر کر دیتا. تو پاکستان میں بات میرا یہ کرنے کا ہے کہ 1 مئی ہے, 1 مئی ہے, مزدوروں کے حقوق ہے, لیکن پاکستان میں کبھی مزدوروں کو حقوق نہیں ملے. پاکستان میں آپ کو اگر آپ 4 گھنٹہ گھر میں جائیں تو آپ کو مزدور ملیں گے جن کو آپ لے کے جائیں گے کام کے لیے, سارا دن کام کروائیں گے, تھوڑی سی ان کو روٹی دیں گے, سالن دیں گے, اور آپ بڑا احسان کریں گے. ان کو کپڑے دے دیں گے, اپنے بچوں کے پھٹے ہوئے کپڑے, پرانے کپڑے دے دیں گے, بڑا احسان کریں گے. یہ ہے وہ ایٹیٹیوڈ جو جنات کا ہے. اور اس ملک میں جہاں پہ میں رہا ہوں, یہاں سارے اشرف المخلوقات ہیں. یہاں پہ جنات کا کانسیپٹ نہیں, جن رہنے نہیں دیے, کیونکہ یہ اشرف مخلوق تھی, یہ سوچتی تھی, بہتر طریقے سے کام کرتی تھی. انہوں نے 1 مئی سے لکھ کو تو بھول ہی جائے نا, پاکستان میں منایا جاتا ہے پہلے 1 مئی, یہاں پہ تو کوئی کانسیپٹ ہی نہیں 1 مئی کا. پاکستان میں چھٹی کی جاتی ہے 1 مئی کی, مزدوروں کو بتایا جاتا ہے تھوڑا احسان کیتا ہے, تھوڑا دن ہے. یہاں پہ کوئی چھٹی نہیں ہوئی, سارے کاموں میں لگے ہوئے, تمام دفاتر کھلے ہوئے کام ہو رہے ہیں, کیونکہ یہاں پہ مزدور کو اس حشرات الارض کو, اس مزدور کو لا کے اپنے برابر کھڑا کر دیا. انہوں نے کہا بھی تم بھی انسان ہی ہو, تم بھی اشرف مخلوق ہی ہو. یہ دن ان کے لیے منایا جاتا ہے جو کمزور طبقے ہوتے ہیں. تم کمزور نہیں ہو, تم ہمارے برابر ہو, تم ہماری طرح کے انسان ہو. تو انہوں نے لا کے کیونکہ اشرف المخلوقات تھے, اللہ تعالیٰ کی مخلوق تھے یہ یورپین ممالک, انہوں نے وہ حقوق دیے لوگوں کو کہ جو ان کو اپنے نام کھڑا کر دیا. پاکستان میں ہم نے چھٹی کا دن دے دیا ان کو, یعنی اے تیرا دن ہے چھٹی کا, تے ایتھے تو منا تے اپنی موجاں کر. اور چھٹی والا دن بھی ان لوگوں کو کچھ نہیں مل رہا. ابھی میں آج یہ ویلاگ کرنے سے پہلے میں بات اصل میں کچھ اکنامکس پہ کرنا چاہ رہا تھا, لیکن بات یہ ہوئی کہ میں تو حیران ہو گیا دیکھ کے ابھی جو خبریں آ رہی ہیں وہ بڑی عجیب و غریب ہیں. پٹرول کی جی فی لیٹر قیمت 5 روپے 45 پیسے بڑھ گئی ہے, یہ 1 مئی کو ہو رہا ہے جی. ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 8 روپے 42 پیسے ہو گئی ہے جی. لائٹ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 5 روپے 63 پیسے ہو چکی ہے جی. مٹی کے تیل کی قیمت 8 روپے 74 پیسے فی لیٹر کر دی گئی ہے. اور 1 مئی سے 15 مئی تک اس کا اطلاق ہوگا, یعنی 1 سے 15 مئی تک یہ پرائسز جو ہے نا یہ بڑھ گئی ہیں, یہ رہیں گی. اس کے بعد کیا ہوگا ہمیں کچھ نہیں پتا. یہ بھوسڑا واپس آ جائے, ہو واپس نہ آئے, لیکن یہ 1 مئی کو قوم کو تحفہ ہے, یہ مزدوروں کو تحفہ ہے, اس ملک کو تحفہ ہے. اور یہ 1 مئی سے یہ اطلاق ہوگا ان چیزوں کا. اچھا چھوٹے نا جاتے جاتے, کیونکہ 1 مئی کا 1 منٹ میں اور لوں گا, میں ایک چیز آپ کو سنانا چاہتا ہوں, یہ ذرا سنیں ذرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انکل, میرے پاپا 9 مئی کے کیس میں پکڑے ہوئے ہیں, وہ 6 نومبر کو پکڑے گئے تھے. انکل ہمارے پاپا کے علاوہ ہمیں کوئی کما کر دینے والا نہیں ہے, اور نہ ہی کھلانے پلانے والا ہے. ہم 4 بہن بھائی ہیں, ایک 5 ماہ کا, ایک 5 سال کا, ایک 8 سال کا, اور میں 10 سال کی.
اب یہ دیکھیں سر، یہ ایک 10 سال کی بچی کی ریکارڈنگ ہے، مجھے کسی دوست نے بھجوائی ہے، آئی ایم شاکڈ کہ یہ جو یوم فسطائیت والے دن، 9 مئی والے دن، انہوں نے کیا کیا؟ کوئی انویسٹیگیشن نہیں، کوئی سی چیز کا عطا پتہ نہیں انہوں نے کیا، کوئی کسی قسم کی انہوں نے تحقیق نہیں کی، اور لوگوں کو پکڑ پکڑ کے انہوں نے اندر کیا ہوا ہے، لوگوں کے ساتھ ظلم اور بربریت کیا ہوا ہے۔ پاکستان میں لوگوں کو باہر نکلنا پڑے گا، 9 مئی والے دن بند کرنی پڑیں گی دکانیں، اپنی تمام دکانیں بند کر دیں، کاروبار بند کر دیں، چھٹی کریں، گھروں میں بیٹھیں ایک دن کے لیے، صرف ایک دن 9 مئی کے لیے لوگوں کو بتانے کے لیے یوم فسطائیت۔ یہ اس ملک کو، اس 9 مئی کو ہم یوم فسطائیت کے طور پہ پورا پاکستان منائے گا۔ اس میسج کے ساتھ میں اپنی بات ختم کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔